अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इनसाइड न्यूज से इब्राहिम राजा शो के साथ मैं हूं नूर फातिमा। नाजरीन, आज हम आपके साथ 4 बड़ी ब्रेकिंग न्यूज शेयर करेंगे। इससे पहले हम आपको कहेंगे कि फायरवॉल को हटाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि पाकिस्तान के सबसे बड़े और मकबूल लीडर इमरान खान साहब के मुतालिक हकायक आप तक बर वक्त पहुंच सके। और हाँ, आने वाले सब्सक्राइबर्स अपना नाम लाजमी मेंशन करें ताकि अगली आने वाली वीडियो में उनका नाम लिया जा सके। अब आते हैं आज की 4 बड़ी ब्रेकिंग न्यूज की जानिब। आज की पहली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज केपी में सबसे बड़े सुनामी के मुतालिक इस पूरी सूरत हाल में अली बिन गंडापुर साहब एस्टेब्लिशमेंट के मुतालिक क्या बहुत बड़ा ऐलान किया है, इस्लामाबाद में धरने के मुतालिक क्या नई तारीख सामने आई है, इससे भी आपको आगाह करेंगे। आज की दूसरी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और पाकिस्तान के सबसे बड़े और मकबूल लीडर इमरान खान साहब के मुतालिक इस पूरी सूरत हाल में पाकिस्तान के एक बड़े न्यूज चैनल ने क्या खबर नशर की है, इस खबर से भी आपको आगाह करेंगे। आज की तीसरी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज पीटीआई की लाशों के मुतालिक है, जो डी चौक में जो सानिया पेश आया उसमें किस तरह से पीटीआई के जो शहदा थे उनकी लाशों को गाड़ियों में लाद कर ले जाया जा रहा है, इससे एक मुतालिक एक वीडियो क्लिप भी सामने आया है। ये भी आपको हम अपनी स्क्रीन पर दिखाएंगे। आज की चौथी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज सिविल नाफरमानी की तहरीक के मुतालिक इस मामले पर जाली हुकूमत ने क्या बहुत बड़ा सरेंडर कर दिया है, ये भी आपको बताएंगे। जी इब्राहिम राजा साहब, इन ब्रेकिंग न्यूज की अंदरूनी कहानी से हमारे नाजरीन को आगाह कीजिएगा। देखें नूर, केपी में सुनामी, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान साहब के मुतल्लिक पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल ने जो एक ब्रेकिंग न्यूज़ नशर की है। एक जनरल, एक अदालत के बाहर होने वाले एक नाकाबिले यकीन वाक़े अली अमीन गंडापुर साहब के सबसे बड़े एक्शन, आईएसआई और पाकिस्तान के सबसे बड़े और सबसे मकबूल लीडर इमरान खान साहब के मुतल्लिक 4 बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ से अपने व्यूअर्स को आगाह करते हैं। सबसे पहले आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, इमरान खान साहब और जनरल फैज हमीद के मुतल्लिक पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल ने क्या अहम तरीन और ब्रेकिंग न्यूज़ नशर की है। एक ऐसी खबर जिससे इमरान खान साहब का मौक़िफ़ 100% दुरुस्त साबित हो गया। ये खबर आपके सामने रखते हैं। इसी खबर के 2 नुकात आपको मुख्तसरन बताते हैं। अब इस खबर के पहले नुक्ते में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का रेफरेंस दिया गया। इसी खबर में इमरान खान साहब का हवाला भी दिया गया। उसके बाद इस खबर के पहले नुक्ते में यह कहा गया कि जनरल फैज हमीद को सियासी सरगर्मियों में मुलव्विस होने और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी समेत कई इल्जामात का सामना है, लेकिन अब जनरल फैज हमीद ने सियासी या दीगर मामलात में पीटीआई की रहनुमाई करने के इल्जाम की सख्ती से तरदीद की है। लेकिन यहां पे एस्टैब्लिशमेंट, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान साहब के मुतल्लिक एक इंतहाई अहम खबर इसी स्टोरी के अंदर शेयर की गई है, क्योंकि ये जो खबर है ये आप कह सकते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट के जराए से सामने लाई गई है। इस खबर के दूसरे नुक्ते में यह कहा गया कि जराए के मुताबिक जनरल फैज हमीद के बहुत से सियासतदानों के साथ राब्ते थे, लेकिन इनमें नून लीग और पीपल्स पार्टी के सियासतदान भी शामिल थे। अब इसी खबर में यह कहा गया कि जराए के मुताबिक जनरल फैज हमीद का मौक़िफ़ है कि सियासी लोगों से ये राब्ते मामूल की समाजी बातचीत है। और उसके बाद इस खबर में यह कहा गया कि कुछ मामलात में ये राब्ते मुबैना तौर पर ज़ाती नोयत के कामों, जैसे कि किसी को मुलाजमत दिलवाना या किसी जानने वाले को टिकट दिलवाना, इस तरह के राब्ते थे। लेकिन यहाँ पे अहम तरीन बात यह है कि जनरल फैज हमीद की साहबजादी की जब शादी हुई थी तो इस शादी में नून लीग और पीपल्स पार्टी के तमाम जो सियासी रहनुमाएं या सरकर्दा रहनुमाएं उन्होंने शिरकत की थी। इसी तरह ख्वाजा आसिफ भी जनरल फैज हमीद की रिटायरमेंट के बाद उनके साथ राब्ते में रहे। तो इसका मतलब यह है कि ये समाजी राब्ते तो कोई जुर्म नहीं होता, समाजी राब्ते तो बहुत से रिटायर्ड शख्सियात के होते हैं। यहाँ तक कि जनाब बाजवा के भी समाजी राब्ते जो हैं वो बहुत सी शख्सियात के साथ हैं। अब ये खबर चूंकि अंसार अब्बासी साहब ने दी है, जो इस्टेब्लिशमेंट के जराए से खबरें देते हैं, तो इसका मतलब यह है कि जनरल फैज हमीद और इमरान खान साहब के गठ जोड़ के मुतल्लिक जो एक जाली बयानिया बनाया गया था, वो जाली बयानिया इस खबर के बाद दम तोड़ गया। लेकिन यहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट, इमरान खान साहब
اور پی ٹی آئی کے متعلق ایک بریکنگ نیوز سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ اس سے جڑا ایک کلپ اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل بھی ہے، اور یہ جو کلپ ہے یہ ایک عدالت کے باہر سے وائرل ہوا، جہاں پہ ایک ناقابل یقین واقعہ سامنے آیا۔ اس واقعے کے متعلق آپ کو بتاتے ہیں، کیونکہ اس کلپ کو پاکستانی چینل نے مکمل طور پر سنسر کر دیا، اور آپ سے یہ بھی ریکویسٹ کریں گے کہ اس کلپ پر کامنٹ کر کے اپنی آراء کا اظہار کریں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے جن لوگوں پر ڈی چوک میں گولیاں برسائی گئیں یا آنسو گیس کے شیل برسائے گئے، تو اس کے بعد ڈی چوک احتجاج کیس میں جو 40 سے زائد پی ٹی آئی کے کارکنوں کو گرفتار کیا گیا تھا، ان کو اس کیس میں شناخت پریڈ پر بھیجا گیا، اور عدالتی اوقات ختم ہونے کے باوجود انہیں انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا۔ اس کے بعد جج ابو الاسناد نے ان 40 سے زائد کارکنوں کو کیس سے ڈسچارج کیا، لیکن جیسے ان کو رہا کیا گیا یا کیس سے ڈسچارج کیا گیا تو دوبارہ سے ان کو جوڈیشل کمپلیکس کے باہر سے پولیس نے بغیر مقدمے کے گرفتار کر لیا۔ لیکن اس کے بعد ایک ایس ایچ او کا ایک بڑا عجیب و غریب قسم کا کلپ وائرل ہو گیا، کیونکہ اس کلپ میں ایس ایچ او اشفاق وڑائچ ان کو یہ کہتے ہوئے دیکھا اور سنا جا سکتا ہے کہ میڈیا پیچھے چلا جائے، ان لوگوں کی گرفتاریوں کی کوریج نہ کرے، ورنہ صحافیوں کو بھی گرفتار کروا دوں گا، اور جو صحافی ہماری بات نہیں مانے گا، جو ہماری ان دوبارہ گرفتاریوں کی کوریج کرے گا، اس کو فوراً گرفتار کر کے ڈی چوک کے احتجاج کے کیس میں ڈال دیں گے اور اس پر دہشت گردی کا مقدمہ بنا لیں گے۔ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے سیاسی کارکنوں پر کس طرح سے دہشت گردی کے جعلی کیسز بنائے گئے، کیونکہ صحافیوں کو بھی یہ جو ایس ایچ او ہیں انہوں نے یہ دھمکی دی کہ اگر آپ ان گرفتاریوں کی کوریج کریں گے کہ ہم نے عدالت کے حکم کی توہین کی، تو آپ کے اوپر بھی اسی قسم کے دہشت گردی کے کیسز ہم بنا دیں گے۔ لیکن یہاں پہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان صاحب کے متعلق سہیل وڑائچ صاحب کے دو انکشافات آپ کے سامنے رکھتے ہیں، یا سہیل وڑائچ صاحب نے جو دو بڑے دعوے کیے ہیں یہ دونوں دعوے مختصراً آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اب سہیل وڑائچ صاحب نے اپنے پہلے انکشاف میں یا اپنے پہلے تجزیے میں فوجی اسٹیبلشمنٹ کا حوالہ دیا اور عمران خان صاحب کا ریفرنس بھی دیا۔ اس کے بعد سہیل وڑائچ صاحب نے یہ کہا کہ جس طرح سے پی ٹی آئی نے اور عمران خان صاحب نے سول نافرمانی کی تحریک کی کال دی ہے، تو اگر علی امین گنڈا پور نے سول نافرمانی کی تحریک پر عمل کیا تو یہ طے کر لیا گیا ہے، یعنی اسٹیبلشمنٹ نے یہ طے کر لیا ہے کہ پاکستان کے واحد منتخب وزیر اعلیٰ ان کی حکومت جو ہے یہ پی ٹی آئی میں گرا دی جائے گی اور ان کی حکومت کا خاتمہ کر دیا جائے گا۔ لیکن اس کے بعد سہیل وڑائچ صاحب نے ایک اور آپ یہ کہہ لیں کہ حساس نوعیت کا انکشاف کیا۔ سہیل وڑائچ صاحب نے کہا کہ پی ٹی آئی اس وقت فوری اقتدار کا راستہ چاہتی ہے، جبکہ مقتدرہ یعنی اسٹیبلشمنٹ اقتدار سے نیچے نیچے مذاکرات کرنا چاہتی ہے۔ اس وقت بس یہی رکاوٹ ہے، پی ٹی آئی کو مذاکرات کے لیے چند قدم پیچھے ہٹنا ہوگا۔ لیکن اس کے بعد خان صاحب کی بنی گالہ منتقلی کے حوالے سے بھی انہوں نے ایک تجزیہ کیا، اور سہیل وڑائچ صاحب نے اپنے تیسرے دعوے یا تجزیے میں یہ کہا کہ عمران خان صاحب کو بنی گالہ منتقل کرنا چاہیے، عمران خان صاحب کو ایک سابق پرائم منسٹر کے طور پر بریفنگ دینی چاہیے اور ان کو بتانا چاہیے کہ ملک کے کیا حالات ہیں۔ اور سہیل وڑائچ صاحب کے الفاظ کے بقول عمران خان صاحب کو اگر سابق وزیر اعظم کے طور پر ملکی حالات پر بریفنگ دی جائیں تو شاید وہ مان جائیں۔ یہ سہیل وڑائچ صاحب کا تجزیہ یا ان کے انکشافات ہیں۔ لیکن یہاں پہ اڈیالہ جیل سے ایک انتہائی تکلیف دہ ویڈیو کلپ اس وقت سوشل میڈیا پر طوفان کھڑا کیے ہوئے ہے۔ یہ ایک ایسا کلپ ہے جسے پاکستان کے تمام نیوز چینل نے سینسر کر دیا ہے۔ یہ کلپ خان صاحب کے متعلق ہے، یہ کلپ بھی آپ کو دکھاتے ہیں اور اس کلپ سے جڑی خبر بھی مختصراً آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اب یہ کلپ اس صورتحال میں سامنے آیا جب ڈی چوک میں اس جعلی حکومت نے قتل عام کروایا، اور اس کے بعد اسی جعلی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو نہ صرف ملک کے اندر بلکہ بیرونی سطح پر بھی اور عالمی تنظیموں اور عالمی پارلیمنٹس کی جانب سے بھی شدید دباؤ کا سامنا ہے۔ اب اس پوری صورتحال میں عمران خان صاحب کو جیل میں اذیت دینے کے لیے نئی سے نئی بھیانک وارداتیں کی جا رہی ہیں، کیونکہ اب علیمہ خان صاحبہ نے اڈیالہ جیل میں خان صاحب کے ساتھ ملاقات کے بعد یہ انکشاف کیا ہے کہ عمران خان صاحب کو
इतनी शदीद सर्दी में भी रजाई या कंबल वगैरह नहीं दिया गया। उनको छोटा सा एक फैन हीटर दिया गया है, लेकिन वो कमरा गर्म नहीं कर सकता क्योंकि सामने वाला जो लोहे का जंगला है ये मुकम्मल तौर पर खुला हुआ है। इसके ऊपर किसी किस्म की कोई प्लास्टिक शीट नहीं लगी हुई और इमरान खान साहब को इस तरह से अजियत देने की कोशिश की जा रही है। और ये क्लिप इस वक्त वायरल भी है इस वजह से भी कि इमरान खान साहब ने तो पाकिस्तानियों के लिए पनाहगाहें भी बनवाई, लेकिन इमरान खान साहब को आप अंदाजा कर लें कि किस किस तरीके से एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म होने के बावजूद अजियतें देने की कोशिश की जा रही है। लेकिन यहाँ पे GHQ के नुमाइंदे या GHQ के एजेंट फैसल वाउडा के इस्तीफे के मुतालिक एक बड़ी और दिलचस्प खबर से आपको आगाह करते हैं। तो मामला यह है कि सानिया डी चौक के बाद GHQ के नुमाइंदे या GHQ के एजेंट समझे जाने वाले फैसल वाउडा ने और रिटायर्ड जर्नैलों ने इस खूनरेजी की सारी जिम्मेदारी अब इस शहबाज शरीफ की इस जाली हुकूमत पर डाल दी। उसके बाद फैसल वाउडा ने यह कहा कि यह हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है, इसको घर चले जाना चाहिए, इस हुकूमत पर एतमाद करने के लिए कोई तैयार नहीं है। और इसी हुकूमत ने PTI के एहतजाज को मिस हैंडल किया, यानी उन्होंने ये कहा कि जो खूनरेजी हुई है डी चौक में इसकी जिम्मेदारी फौज पर ना डालें, इसकी सारी जिम्मेदारी शहबाज शरीफ और उनकी हुकूमत पर आयद होती है। अब इस पर नून लीग और नून लीग के जो एक नाम नहाद रहनुमा हनीफ अब्बासी, उन्होंने और नून लीग के वुज़रा ने फैसल वाउडा से फौरन इस्तीफा तलब कर लिया है। हनीफ अब्बासी का यह कहना है कि फैसल वाउडा आप हमारे वोटों से सेनेटर बने हैं, आपकी कोई सियासी औकात नहीं थी, आप फौरी तौर पर अपनी सेनेट की सीट से इस्तीफा दें और फिर मैदान में आके सेनेट का इलेक्शन लड़ें। यानी इस वक्त ये जाली हुकूमत और GHQ के जो नुमाइंदे हैं जो इमरान खान साहब के खिलाफ काम कर रहे थे, ये इस वक्त आपस में दस्तों गिरबां हुए हैं। इससे आप अंदाजा लगा लें कि इस वक्त बौखलाहट का क्या आलम है, क्योंकि इससे पहले राना सनाउल्लाह भी फैसल वाउडा को जबरदस्ती मुसल्लत किया गया एक एजेंट करार दे चुके हैं। लेकिन यहाँ पे PTI के शोधा के मुतल्लिक एक मारूफ मजहबी आलम का भी एक तकलीफदेह और दिलखराश वीडियो क्लिप इस वक्त वायरल है। अगेन पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया ने इस वीडियो क्लिप को नशर नहीं किया, लेकिन हम क्विकली आपको बताते हैं कि इस वीडियो में ये मारूफ मजहबी जो एक आलिम है ये क्या कह रहे हैं। अब ये जो क्लिप है ये मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब का है और इस वीडियो में उन्होंने ये कहा कि ये किस किस्म के ढीठ लोग हैं, मेरे जानने वाले 3 अफराद के जनाजे मेरे इलाके में गए, इनको डी चौक में गोलियां मारी गई थी, लोग शहीद हुए हैं, आप मेरे सर पर बंदूक रखें और मुझे ये कहें कि मैं कहूं कि कोई यहां पे नहीं मरा। ये जालिम भूल गए हैं कि इनके साथ भी ये सब कुछ हो सकता है। यानी उन्होंने गवाही दी कि 3 जनाजे तो सिर्फ उनके इलाके में हुए हैं। लेकिन यहां पे PTI के शोधा के मुतल्लिक CCTV फुटेज के मुतल्लिक भी एक अहम ब्रेकिंग न्यूज से आपको आगाह करते हैं। अब ये ब्रेकिंग न्यूज एक ऐसी सिचुएशन में आई जब एक तरफ तो BBC ने अपनी रिपोर्ट में यह साबित किया कि डी चौक में फायरिंग से PTI के कारकुन शहीद हुए, PTI के दर्जनों कारकुन जख्मी हुए और ये जो लाशें हैं ये पिम्स में और इसी तरह पॉली क्लिनिक हॉस्पिटल में लाई गई। और BBC ने अपनी रिपोर्ट में यह भी साबित किया कि इन लाशों का डाटा और इनकी तादाद छुपाने के लिए पिम्स और इसी तरह पॉली क्लिनिक हॉस्पिटल के ऊपर बहुत ज़्यादा दबाव था। उसके बाद इंडिपेंडेंट उर्दू ने भी इसी किस्म की रिपोर्ट की और फिर अल जजीरा ने भी इसी किस्म की एक रिपोर्ट जारी की, जिससे साबित हो गया कि ना सिर्फ ये कि डी चौक में खूनरेजी हुई बल्कि लाशों की तादाद छुपाने के लिए हॉस्पिटल्स को बेपनाह दबाव का सामना करना पड़ा। अब इस पूरी सूरत में जब ये हुकूमत कह रही है कि PTI के कोई लोग शहीद नहीं हुए, तो अब PTI ने 26 नवंबर का जो CCTV का रिकॉर्ड है हॉस्पिटल्स का और CDA से भी कहा है कि ये रिकॉर्ड जो है CCTV का ये अदालत में पेश किया जाए। इस हवाले से एक पिटीशन अब PTI ने अदालत के अंदर जो है ये दायर कर दिया और सलमान अकरम राजा ने ये अब एक अनाउंसमेंट किया है। लेकिन यहाँ पे आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, इमरान खान साहब और PTI के मुतल्लिक एक बड़ी और अहम खबर आपके साथ शेयर करते हैं। अब ये खबर उस वक्त आई जब इस जाली हुकूमत ने इमरान खान साहब के सामने सरेंडर कर दिया है, क्योंकि अब हुकूमती वुज़रा ने
پی ٹی آئی سے یہ درخواست کی ہے کہ آپ سول نافرمانی کی تحریک کو ملتوی نہیں بلکہ کینسل کر دیں، ہم آپ کے ساتھ مذاکرات کریں گے۔ دوسری جانب محمود خان اچکزئی صاحب نے بھی درخواست کی ہے کہ فی الحال اس تحریک کو کینسل کر دیں اور اس حکومت کے جانے کی تاریخ پر پی ٹی آئی مذاکرات کرے اور ان مذاکرات کا نتیجہ دیکھے۔ لیکن یہاں پہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر، عمران خان صاحب اور علی امین گنڈاپور صاحب کے متعلق الگ سے ایک بڑی بریکنگ نیوز سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ یہ خبر بھی سنسر کر دی گئی، لیکن اس خبر کے دو نکات مختصراً آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اب علی امین گنڈاپور صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے متعلق ایک بہت بڑے ایکشن کا اعلان کیا ہے، اور اس اعلان کے پہلے نقطے میں انہوں نے یہ کہا کہ اگلی دفعہ ہم امن والی بات نہیں کریں گے۔ عمران خان صاحب کو خدا کا واسطہ ہے کہ امن کا راگ چھوڑ دیں، جب ہم اسلحہ لے کر نکلیں گے تو ہم دکھائیں گے کہ بھاگتا کون ہے۔ اس کے بعد علی امین گنڈاپور نے یہ کہا کہ جب ہم اسلحے کے ساتھ آئیں گے تو پھر دکھائیں گے کہ کس میں کتنا دم ہے اور کس میں کتنی جواں مردی ہے۔ لیکن اس کے بعد علی امین گنڈاپور کا تیسرا جملہ بہت حساس تھا۔ انہوں نے کہا کہ آج ہم فسطائیت اور فرعونیت کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ خواجہ آصف عطا اللہ تارڑ اور دیگر لوگ نہتے لوگوں پر گولیاں برسانے کا دفاع کر رہے ہیں۔ کبھی کہتے ہیں کہ کوئی شہید نہیں ہوا، کبھی کہتے ہیں کہ کوئی گولی نہیں چلی۔ ہمیں بغاوت کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ ریاست قاتل بن چکی ہے اور اپنے لوگوں کو بغاوت پر مجبور کر رہی ہے۔ لیکن اس کے بعد انہوں نے فوجی قیادت اور اسٹیبلشمنٹ کے متعلق دو بڑے آخری حساس جملے بولے۔ علی امین گنڈاپور نے یہ کہا کہ یہ عوام تمہیں ایسے نکالے گی کہ تمہیں بنگلہ دیش کے حالات بھول جائیں گے۔ میں ایک فوجی کا بیٹا اور ایک فوجی کا بھائی ہوں۔ مجھے افسوس ہے کہ اس حکومت نے فوج سے ہم پر گولیاں چلوائیں۔ ان فوجیوں اور پولیس والوں سے بھی کہتا ہوں کہ ایسے رزق پر لعنت ہے جو تم کو قاتل بنائے۔ ریاست ماں جیسی ہوتی ہے لیکن اس ریاست کو قاتل بنا دیا گیا۔ اس کے بعد انہوں نے خواجہ آصف کے ایک سوال کا جواب بھی دیا۔ علی امین گنڈاپور صاحب نے کہا کہ خواجہ آصف کی کمر بتاتی ہے کہ وہ کتنے جواں مرد ہیں۔ فوج اور پولیس کو بھیجنے کے بجائے کبھی خود سامنے آئیں یا کبھی اپنے کارکنوں کو لے کے آئیں، پھر ہم تمہیں بتاتے ہیں کہ تم کتنے ایک مرد ہو۔ لیکن یہاں پہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور عمران خان صاحب کے متعلق الگ سے ایک بریکنگ نیوز۔ عمران خان صاحب کے آرمی چیف اور فوجی اسٹیبلشمنٹ کے متعلق 3 انکشافات جنہیں سنسر کر دیا گیا۔ یہ تینوں انکشافات مختصراً اپنے ویورز کے سامنے رکھتے ہیں۔ اب خان صاحب نے اپنے پہلے انکشاف میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا ریفرنس دیا اور اسی طرح فوجی اسٹیبلشمنٹ کا حوالہ بھی دیا۔ اس کے بعد عمران خان صاحب نے اپنے اعلان اور اپنے انکشاف کے پہلے حصے میں یہ کہا کہ ایک جعلی مینڈیٹ والی حکومت کو مسلط کرنے کے لیے اصل میں 10 سال کا عملی طور پر مارشل لا لگا دیا گیا ہے۔ خان صاحب نے اپنے دوسرے انکشاف میں 2 مطالبات سامنے رکھ دیے۔ خان صاحب نے کہا کہ اگر 9 مئی کے واقعات اور 26 نومبر کو جس طریقے سے ہمارے کارکنوں کو شہید کیا گیا، جن میں سینکڑوں کارکن لاپتہ ہیں اور شہادتوں کی تعداد میں بہت زیادہ اضافہ بھی ہو سکتا ہے، تو اگر 26 نومبر کے واقعات اور 9 مئی کے واقعات کی تحقیقات کے لیے سپریم کورٹ کے ججز پر مشتمل کمیشن نہ بنایا گیا اور ہمارے ناحق جو سیاسی قیدی ہیں ان کو رہا نہ کیا گیا، تو پھر ہر صورت میں نافرمانی کی تحریک چلائی جائے گی۔ لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب کا فوجی اسٹیبلشمنٹ کے متعلق ایک بہت حساس نوعیت کا جملہ سامنے آیا۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ جس قسم کی ڈی چوک میں خون ریزی کی گئی، اس کے بعد جنرل ڈائر نے جو ظلم کیا تھا جلیاں والا باغ میں، وہی تاریخ دہرائی گئی ہے۔ ایک جنگل کے بادشاہ نے پورے ملک کا قانون اور آئین جو ہے وہ تباہ و برباد کر دیا ہے، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کو قانون اور آئین کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ لیکن ہم اس خون ریزی کے معاملے کو، جو ڈی چوک میں خون ریزی ہوئی ہے، اس کو عالمی عدالتوں میں بھی لے کے جائیں گے اور اقوام متحدہ میں بھی اس معاملے کو اٹھائیں گے۔ لیکن یہاں پہ اسلام آباد میں ایک اور دھرنے کے متعلق بھی ایک اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں، اور اس خبر میں یہ بتایا گیا کہ فضل الرحمان صاحب کی جماعت JUI نے اب یہ اعلان کیا ہے کہ شہباز شریف کی حکومت نے ہمیں 26ویں آئینی ترمیم پر دھوکہ دیا ہے، اور انہوں نے اپنے کارکنوں کو اسلام آباد میں دھرنے کے لیے تیار رہنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ لیکن یہاں پہ مارشل لا لگانے کی کوشش
اور ایک انٹیلیجنس چیف کو گرفتار کرنے اور ان کو عمر قید سزا دینے کے متعلق بھی ایک اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں، اور اس خبر میں عبرت کا سامان بھی ہے اور یہ بڑی سبق آموز خبر ہے اور یہ بہت سے ممالک سے ریلیٹ بھی کرتی ہے، کیونکہ اب یہ بریکنگ نیوز آئی ہے کہ جنوبی کوریا میں مارشل لا لگانے کی جو کوشش کی گئی تھی، تو ایک طرف تو جنوبی کوریا کے صدر جنہوں نے یہ کوشش کی تھی ان کے خلاف مواخذے کی تحریک کامیاب ہو گئی ہے، اور اس کے بعد یہ صدر کے طور پر معطل ہو گئے ہیں۔ ان کی اپنی پارٹی کے لوگوں نے بھی اس مواخذے کے حق میں ووٹ دیا، اور دوسری جانب جو انٹیلیجنس چیف ہیں جنوبی کوریا کے، ان کو گرفتار کیا گیا ہے، اور گرفتار کرنے کے بعد اب ان کو عمر قید کی سزا دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ تو یہ ہوتے ہیں مہذب ممالک جہاں پہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں یا مارشل لا لگانے کی کوششوں یا ایمرجنسی لگا کے عوام کے اوپر ظلم و تشدد کرنے کے معاملے پر اس طرح کے سزاؤں کا ایک نظام جو ہے وہاں پہ رائج ہے۔ لیکن یہاں پہ کے پی میں جو پی ٹی آئی کا یوم شہداء تھا، اس پر جو سونامی آیا ہے اور اس کے جو ویژول سامنے آیا ہیں، یہ ویژولز جو ہیں بہت حیران کن ہیں، کیونکہ ایک ایسی صورتحال میں جب پی ٹی آئی کے کارکنوں کے لیے ایک خوف کی فضا قائم کرنے کی کوشش کی گئی، اس کے باوجود کے پی میں یوم شہداء کے حوالے سے بہت بڑے بڑے اجتماعات دیکھنے میں آئے ہیں، اور ان میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ شریک تھے۔ اور دوسری جانب لندن میں بھی پی ٹی آئی کے شہداء کے لیے فاتح خوانی کے بہت بڑے اجتماعات ہوئے ہیں۔ اسی طرح واشنگٹن میں، نیو یارک میں یہ اجتماعات کیے گئے ہیں، حتیٰ کہ دنیا کے جتنے بھی بڑے بڑے کیپٹلز ہیں، دنیا کے جتنے بڑے بڑے شہر ہیں، وہاں پر پی ٹی آئی کے ڈی چوک کے جو شہداء ہیں ان کے لیے جو فاتح خوانی کے اجتماعات تھے، ان میں ناقابل یقین مناظر سامنے آئے ہیں۔ اور اس سے پہلے جو عالمی پارلیمنٹس ہیں وہ ثانیہ ڈی چوک کے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی، ان کے اثاثے منجمد کرنے اور ان کی گرفتاریاں کرنے کے حوالے سے بھی قراردادیں جو ہیں وہ پاس کر چکی ہیں۔ جی بہت شکریہ ابراہیم رجا صاحب آگاہ کرنے کا۔ اس کے ساتھ اپنی میزبان نور فاطمہ کو دیجیے اجازت، پھر ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ نگہبان۔